an offense to be arrested for anything. But anyway, every single person has been packed up and taken and without any charge. They are kept in isolation. And they don't even, the family members don't know where they are. So we are ready for any eventuality, but at no point of time had I been arrested. Do you think you will be arrested? We always think there is always be arrest. Doesn't matter. This is a political life and we continue with the struggle. Do you think it's the police or FIA or some other? They were just Islamabad police, no other FIA, no one else was there. Just Islamabad police, and they were very courteous, very courteous. खान साहब से कहा गया कि आपके बारे में बात की जाती है कि आप माफ़ी मांगे 9 मई पे, तो खान साहब ने कहा कि मैं क्यों माफ़ी मांगूं, जिन लोगों ने जुल्म किया है वो क्यों ना माफ़ी मांगे। मैंने वहाँ पे फिर एक बात की, जो 300 दिनों से इमरान खान साहब जेल में हैं, एक केस उन पर साबित नहीं हुआ। देखें, साइफर का ख़तरनाक केस था, उसमें बाइज़्ज़त बरी हो गई, इद्दत केस में बरी हो गए, तोशाखाना में बरी हो गए, रिजर्व सीट का केस हमारे हक में आ गया, एक केस में इस वक्त सजावार नहीं है। अब मुझे कोई बता सकता है कि 300 दिनों से जो बेगुनाह जेल में है, असीर अडियाला, कैदी नंबर 804, उससे माफ़ी कौन मांगेगा। हमारे साथ क्या हुआ है, हमारे घरों पे हमले मुंतखब MNA रात के 3 बजे आके मेरे ऊपर फायरिंग की और खौफ व हरास पिलाया। कोई आपकी तरफ से कोई मैसेज है भाई? डेडलॉक की है, आपको नजर नहीं आ रहा? ये हुकूमत इस मुल्क को तबाही की तरफ लेके जा रही है, अनारकी की तरफ लेके जा रही है, तकसीम की तरफ लेके जा रही है। तो बताइए कि खान साहब का क्या इनिशियल रद्द-ए-अमल रहा जब आपने बताया उनको ये सारे गिरफ्तारी करने से, तो वो क्या कह रहे हैं? उनको इस वक्त इदारों में और कौम के बीच में जो फासला है वो नहीं होना चाहिए। उस फासले को एक आदमी ख़त्म कर सकता है, वो इमरान खान। हम ये गिरफ्तारी तो किसी आईनी माहौल में होती है, यहाँ तो पकड़ लो, उठा लो, गायब कर दो, इधर समझ गए ना बात को, बहुत गलत है। मजम्मत करते हैं, शदीद इस पर एहतजाज करते हैं। ज़ाहिर है गौर साहब को कब तक अंदर रख सकते थे, बैरिस्टर आदमी है, पढ़ा लिखा आदमी है, कभी कानून क्या एक पत्ता तक नहीं तोड़ा। ये सारी चीज़ें इस बात की तरफ दलालत करती हैं कि इस मुल्क में इस वक्त ना आइन की हुक्मरानी है, ना कोई डेमोक्रेसी है। इस वक्त एक फस्ताई, एक जबर का माहौल है। एक तरफ हम ये कहते हैं कि मामलात को आप गुफ्तगू से बेहतर कीजिए, मुल्क को इस वक्त एक सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। अभी आपने DG ISPR साहब की प्रेस टॉक आपने देखी होगी या कवर की होगी, वो कह रहे हैं दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग है। ज़ाहिर है हम सब उसमें जंग में जो है सब इकट्ठे हैं, पाक फ़ौज और पूरी कौम इकट्ठी है कि मुल्क जो है उसमें पाकिस्तान में कोई दहशत गर्दी ना हो, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि अपनी फ़ौज अपनी रियासती इदारों के साथ कौम बिल्कुल यकजान दो गालिब हो। लेकिन ये जो पॉलिसियाँ चल रही हैं, ये जो हो रहा है कि मुल्क की सियासी जमात को दीवार से लगाया जा रहा है, कोई बात अगर उसूल पे करे उसका जवाब जो है वो जबर से दिया जाता है, हमारे सोशल मीडिया वर्कर जो है उनको उठाया जा रहा है। मुहब्ब वतन पाकिस्तानी अगर कोई बात करते हैं, देखें दहशत गर्द किसी को कहना बहुत बड़ी बात है, बग़ैर किसी सबूत के किसी को अब दहशत गर्द नहीं कह सकते। असल दहशत गर्द वो हैं जो पाकिस्तानियों के ऊपर जो है वो जबर करें, जुल्म करें, फस्तायत करें। इसके लिए हम सबको इकट्ठा होना होगा, इसके लिए हम सबको जो है यकजान दो कालब होना होगा, और ये काम इमरान खान साहब कर सकते हैं। जब इमरान खान साहब बाहर आएंगे, और जब वो हमेशा इमरान खान साहब ये बात करते हैं कि मेरे लिए, मेरे मुल्क के लिए इमरान खान से ज़्यादा पाक फ़ौज की ज़रूरत है। आप जब बताया तो इस वक्त इदारों में और कौम के बीच में जो फासला है वो नहीं होना चाहिए। उस फासले को एक आदमी ख़त्म कर सकता है, वो इमरान खान। हम ये कहना चाहते हैं, आखिरी बात, पाकिस्तान के दुश्मनों को कहना चाहते हैं, पाकिस्तान के ऊपर जो एक दहशत गर्दी करते हैं उनको ये कहना चाहते हैं कि पाकिस्तान की बका के लिए हम सब एक हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमतें हैं और जो ज़िम्मेदार लोग हैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि जब तक आप सियासी इस्तेहकाम लेके नहीं आएंगे, इस मुल्क के मसाइल का हल नहीं है। और सियासी मसाइल का हल कहाँ से होगा? इस पार्लियामेंट से होगा, जिसके माथे के ऊपर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। जब इस पार्लियामेंट में हम लोग आएंगे, जब यहाँ सियासी जमातें बैठेंगी, तब पाकिस्तान के मसाइल हल निकलेगा। जी कादिर भाई, आप बताइए कि खान साहब का क्या इनिशियल रद्द-ए-अमल रहा जब आपने बताया उनको ये सारे गिरफ्तारी करने से, तो वो क्या कह रहे हैं? उनको इल्म नहीं था। आप ही के मीडिया के कुछ दोस्त प्रेस टॉक वहाँ हो रही थी, खान साहब गुफ्तगू कर रहे थे प्रेस टॉक, इस तरह उसके नहीं कर सकते थे, वो सवाल जवाब हो रहे थे। और जब मैंने उनको बताया तो उनको दुख भी हुआ, और उन्होंने बहुत ज़्यादा उस पर नापसंदीदगी का इजहार किया, और ये कहा कि एक मुल्क में अगर आप एक सियासी जमात के साथ ये होता है, अगर एक जमहूरियत में ये होता है कि आपका मरकज़ी दफ्तर बंद हो रहा है, आप इस तरह के लोग पकड़े जा रहे हैं, तो क्या हो, तो इसका क्या रिज़ल्ट है? इसका रिज़ल्ट ये है कि इस मुल्क में कोई इस्तेहकाम नहीं होगा। जब सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा, कौन इसमें इन्वेस्ट करेगा? इस मुल्क में कौन पैसा लगाएगा? जिस मुल्क में इसके साबिक वज़ीर-ए-आज़म को गोलियाँ लगी हैं, जेल में पड़ा है 300 दिनों से। और मैंने वहाँ खान साहब की मौजूदगी में मीडिया को एक बात की, खान साहब को एक बात की कि खान साहब से ये बात की गई, ये बड़ी अहम है, आप इसको ज़रूर उस पर नोट कीजिएगा कि खान साहब से कहा गया कि आपके बारे में बात की जाती है कि आप माफ़ी मांगे 9 मई पे। तो खान साहब ने कहा कि
میں کیوں معافی مانگوں؟ جن لوگوں نے ظلم کیا ہے وہ کیوں نہ معافی مانگیں؟ میں نے وہاں پہ پھر ایک بات کی، جو 300 دنوں سے عمران خان صاحب جیل میں ہیں، ایک کیس ان پہ ثابت نہیں ہوا. دیکھیں سائفر کا خطرناک کیس تھا، اس میں باعزت بری ہو گئی، عدت کیس میں بری ہو گئی، توشہ خانہ میں بری ہو گئے، ریزرو سیٹ کا کیس ہمارے حق میں آ گیا، ایک کیس میں اس وقت سزاوار نہیں ہے. اب مجھے کوئی بتا سکتا ہے کہ 300 دنوں سے جو بے گناہ جیل میں ہے، اسیر اڈیالہ، قیدی نمبر 804، اس سے معافی کون مانگے گا؟ علی صاحب یہ کہیے گا کہ میڈیا پہ یہ کوٹ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کی جانب سے اعتراف کر لیا گیا ہے کہ 9 مئی کے روز انہوں نے کارکنان کو GHQ کے بعد پورا من احتجاج میں وہاں موجود تھا، کوئی ایسی بات نہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہوئی. وہاں میں موجود تھا، انتظار پنجوتا صاحب موجود تھے، وہاں ڈاکٹر بابر اعوان صاحب موجود تھے. ہماری موجودگی میں خان صاحب نے یہ بات کی کہ اس سے پہلے جو احتجاج ہوئے تھے اس میں میں نے پرامن احتجاج کی کال دی تھی، اور 9 مئی کے بارے میں اسپیسیفکلی کہا کہ 9 مئی کو تو میں زیر حراست تھا، میں احتجاج کی کال کیسے دے سکتا تھا، کیٹیگوریکلی ڈینائڈ. 9 مئی کو خان صاحب نے خود کہا میں نے کوئی احتجاج کی کال نہیں دی. وہ جو احتجاج کی کالیں انہوں نے پہلے دی تھیں مارچ میں، اگر آپ کو یاد ہو، جب ہم یہاں خان صاحب جب آئے تھے یہاں جوڈیشل کمپلیکس میں، وہاں جب ان کی پیشی تھی، اس کے بعد جو ہوا اس پہ احتجاج کی پرامن احتجاج کی کال تھی. اور یہ بڑی ایک اور اہم بات، خان صاحب نے کہا کہ اگر وہ خدا نخواستہ کوئی پرتشدد کارروائی کی بات کرتے تو جب ان پہ گولیاں چلی تھیں اس کے بعد وہ کہتے، اس کے بعد بھی جب عمران خان کو گولیاں لگی، خان صاحب نے کہا کہ جب مجھے گولیاں لگی تب بھی میں نے پرامن احتجاج کی بات کی، کوئی توڑ پھوڑ کسی چیز کی انہوں نے کہا کہ میں نے کسی کو نہ کبھی اجازت دی ہے، نہ کبھی ایسی سیاست کی میں نے بات کی ہے. دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ 9 مئی کو تو میں زیر حراست تھا، میں نے کسی احتجاج کی کال نہیں دی، اس سے پہلے بالکل دی تھی ماضی میں پرامن احتجاج کی. اور وہ کہتے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ تشدد احتجاج کی کال دیتے تو گولیاں جب مجھے لگ گئیں، گولیاں مارنے کے بعد بھی، گولیاں کھانے کے بعد بھی جب میں نے احتجاج کی کال دی تو پرامن احتجاج. گزارش ہے کہ میں اگر اپنے آپ کو ٹھیک کر لوں تو میرے اوپر کوئی تنقید نہیں کرے گا. جیسے وکاس بھائی نے کہا ہے، یہ اپنے کرتوت، اپنی سیاہ کاریاں بہتر کرنے کے بجائے یہ جو ہے نا ہر آدمی کو مورد انتظار ٹھہرا کے اٹھا رہے ہیں، میڈیا کو اٹھا رہے ہیں، اس کو اٹھا رہے ہیں، کوئی رنگ دے رہے ہیں. اس پہ افسوس ہے. اور بحیثیت یقین مانے ادارہ ان کی ہر طرح پوری پاکستانی قوم رسپیکٹ کرتی ہے. جب یہ خود اس معاملے میں الجھ پڑیں گے، سیاست میں الجھ پڑیں گے. اب آپ دیکھو کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے، ہمارے گھروں پہ حملے، منتخب MNA اور رات کے 3 بجے آ کے، رات کے 3 بجے آ کے میرے اوپر فائرنگ کی اور خوف و ہراس پلایا. تو اب یہ کہیں کہ جی ہم جتنے سیاہ قانون بناتے ہیں، جائیں پکڑتے جائیں، بند کرتے ہیں، یہ کچھ نہیں ہوگا جب تک ہم اپنی سیاہ کاریاں، اپنے کرتوت ٹھیک نہیں کریں گے. ہم قوم کو اعتماد میں نہیں لیں گے، اس میں بہتری نہیں آ سکتی. یہ ساری زیادتی ماضی میں بھی انہوں نے من گھڑت قانون بنائے سیاہ، اس کو کچھ نہیں ہوا. یا اس کے علاوہ بھی انہوں نے لوگوں کے ساتھ جو سلوک کیا اس سے کوئی بہتری نہیں آ سکتی. یہ سیرت پیار اور محبت کے ساتھ چلیں، اپنے جن زیادتی کے خود معافیاں مانگیں، قوم کو اعتماد میں لیں. بڑی قوم پیاری قوم ہے پاکستانی قوم، بڑی امن والی قوم ہے اور پیار سمجھتی ہے. کبھی یہ قوم ڈنڈا سمجھتی نہیں ہے. آپ نے ڈنڈا چلا لیا، ڈنڈے سے کوئی حال نہیں نکل سکا، کوئی حال نہیں نکل سکا. اب یہی راستہ ہے کہ ہم قوم سے معذرت کریں جو غلطی ہوئی ہیں، کوتاہیاں ہوئی ہیں، اور قوم کو پیار محبت کے ساتھ چلائیں. یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس بےہودگی کی میں شدید مذمت کرتا ہوں. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی اور جس کی سنگل لارجسٹ میجورٹی ہونے والی ہے اس ایوان میں، آپ اس کے دفتر میں ایسے گھس جائیں. 14 عورتیں وہاں سے لے گئے ہیں، روح حسن صاحب کو لے گئے ہیں، لوگوں کو ڈیٹین کیے رکھا ہے. وہ کیا اسے کہتے ہیں، ان کے موبائلز لے لیے عملے کے. بچے جو وہاں پہ عورتیں پورے پاکستان سے آئی ہوئی تھی، آپ کو پتہ ہے وہ چل رہا ہے سارا سلسلہ، ان کو ہراساں کیا. یہ کیا ہے یار، اس ملک میں کیا تماشا کیا بنائی کھڑے. سو ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. اور ابھی پریس کانفرنس کے اندر تمام قائدین بیٹھیں گے تھوڑی دیر تک. جو فیصلہ ہوا ہے اس کا لائے عمل جو بھی ہوگا وہ بتائیں گے. میں اس سے پہلے آپ سے شیئر نہیں کر سکتا. سر بڑا عجیب سا ڈیڈ لاک ہے، کوئی کسی طرف سے بات چیت نہیں ہو رہی. جب تک بات چیت نہیں ہوگی یہ معاملہ اسی طرح لنگر آن ہوتا رہے گا. ڈیڈ لاک، کوئی آپ کی طرف سے ڈیڈ کوئی لاک میسج کی ہے ہے بھائی، ڈیڈ لاک کی ہے. آپ کو نظر نہیں آ رہا یہ حکومت اس ملک کو تباہی کی طرف لے کے جا رہی ہے، انارکی کی طرف لے کے جا رہی ہے، تقسیم کی طرف لے کے جا رہی ہے. یہ تماشا کر رہے ہیں. مطلب ہے کہ یہ حکومت جو ہے ہمارے یہ فسطائی حکومت کی جو ڈیجیٹل کے ہمارے بچے ہیں ان کو یہ اٹھانا چاہ رہے ہیں اور اٹھا رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے آگے ہمارے 11 بندے جو ہیں اٹھائے ہوئے. اپنی عادتیں ٹھیک نہیں کرنی ہے. آپ سیدھے نہیں ہونا، آپ بندہ نہیں بننا، انہی کو کرتے جاؤ. یار آپ اپنی عادتیں ٹھیک کر دو. آپ کچھ غلط کرو گے تو لوگ بولتے ہیں نا، آپ صحیح کرو گے تو لوگ آپ کی تعریف کریں گے. اب بہت سے لوگ ہیں ہماری پارٹی کے، ہم پہ تنقید نہیں کرتے. کیوں؟ آپ لوگ گواہ اس بات کی، الٹی سیدھی کوئی بات کر دیتے ہیں. بس ٹھیک ہے، اوبیسلی ہم یہ تو نہیں کہتے ان کے منہ بند کر دو. ہم ان کو اچھے طریقے سے ٹیکل کرتے ہیں، قائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، سمجھانے کی. یہ جو جنریشن ہے یہ مار کوٹ والی نہیں جے، یہ جنریشن سمجھان والی جے، قائل کرنے والی، لیڈ بائی ایگزامپل.
اچھے کام کریں, چیزیں ریزالو کریں تو کوئی اچھی مثال بنے گی. لتنا نال تو یار ٹھیک ہوئے گا, کتنے سال مار لو گے بچوں کو, ایک جنریشن خراب کرو گے, دوئی کرو گے, اس طرح کام ٹھیک نہیں ہے, غلط. رائٹ. جمشید دستی صاحب بھی ہیں یہاں پہ.